मैं स्पेशली ना स्नैक पे और टिक टॉक के ऊपर मैं ब्लैक मेलिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा काम करता हूँ। मेरा एक्चुअली जो ट्रेंड बना है वो ब्लैक मेलर्स के खिलाफ जो एक्शन लेना है ना, उस वजह से बना है कि जो लड़कियों को ब्लैक मेल करते हैं उनकी तस्वीर, उनकी वीडियोस के ऊपर। जी मैं इस काम से फेमस हूँ और अक्सर लोगों की जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो नाजायज़ काबिज लोग कब्जा कर लेते हैं। वो कब्जा जो है ना, जितना भी लंबा हो, जितने मर्जी केसेस हों, हम उसको जिसका हक होता है ना उसको दिलवा देते हैं। तमाम वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान एहसन मुनीर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली स्टोरी। जी नाजरीन, आज मेरे साथ एक ऐसे कामयाब जो वकील मौजूद हैं। इनकी स्टोरी क्या है इन्हीं से जानते हैं। इन्होंने बचपन के अंदर बड़ी मेहनत की है, इन्होंने क्या क्या काम किया है, बचपन से इन्होंने अपने कारोबार का आगाज़ किया है, वो इन्हीं से हम जानेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। नाम क्या आपका? मेरा नाम चौधरी फैसल जट है, एडवोकेट। क्या आपने बचपन में से क्या मेहनत करते हुए हैं? माशाल्लाह इतनी तरक्की हासिल कर ली आपने, हर जगह फैसल हुई हुई है, क्या राज है? ये जी अल्लाह का करम है और मेरी माँ की दुआएं हैं। मेरी वालिदा ने मुझे बचपन से ही मेहनत की आदत डाली, वो आदत मुझे कामयाब करवा गई है। इसमें मेरा कोई, मैं कहूँ कि मैं बहुत महान हूँ या मैं कोई अजीब हस्ती हूँ, मैं एक आम सा इंसान हूँ। मुझे मेरी वालिदा ने मुझे सिखाया अपने उस अंदाज से कि मैं आज तक मेहनत करता है और मुझे कामयाबी मुझे मिली है। मेरी वालिदा ने मुझे बचपन से कहा कि आप मेहनत करो। मैंने उनको कहा कि मैं मेहनत करना चाहता, तीसरी चौथी में पढ़ता था, तो वालिदा ने कहा तुम इतने छोटे हो, क्या करोगे, अभी तुम्हारे बड़े भाई जा रहे हैं। हाँ, तो मेरे बड़े भाई कहते थे कि हम काम कर रहे हैं, मेरी वालिदा कहती थी कि वो कर रहे हैं तो आप क्यों करोगे। मैंने कहा नहीं, मैं भी करना चाहता हूँ, मैं आपकी मुश्किल आसान करना चाहता हूँ। तो वालिदा ने कहा कि तुम क्या करोगे। तो बाहर से उस वक्त बच्चा गुजर रहा था, वो गरम अंडे की आवाज़ लगा रहा था, सर्दियों का दिन था। तो मैंने कहा मैं ये करूँगा। तो वालिदा ने कहा आपको शर्म नहीं आएगी, कहोगे आपके दोस्त देखेंगे कि तुम गरम अंडे बेच रहे हो। मैंने कहा इसमें क्या शर्म, उसको आ रही है जो मुझे आएगी। फिर वो दिन था कि मैंने वो 2-4 दिन वो बेचे। उसके बाद फिर वालिदा ने अक्सर ईद आ जानी, आलू चने लगा लेने मैंने। तो मेरे घर वाले मेरा मजाक उड़ाते थे, बाहर वाले नहीं उड़ाते थे। घर वाले? मेरे भाई कहते थे ओ यार कि तू आलू चने ला के बैठ, मेरा मतलब हंसी मजाक करते थे। लेकिन मैं मेहनत करता था। मेरी वालिदा कहती थी गुड, तो मैं समझता था काम ठीक है। मेरी माँ ने कह दिया ना तो ठीक है, तो फिर पैसे भी आते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर वालिदा ने मुझे, मेरी स्टोरी से ही शुरू होती है जब मैं ज़िला कचहरी में साइकिल स्टैंड पे लगा हूँ। उससे पहले जब मैं कचहरी गया हूँ तो वहाँ पे मुझे वकला ने कहना मैं बाइक निकालो, इसके ऊपर चाबी कपड़ा मारो। स्टैंड पे भी काम किया? जी साइकिल स्टैंड, जो आज भी ज़िला कचहरी में साइकिल स्टैंड का जो ठेकेदार है आज भी वही है, इशफाक नाम है उसका। वो मेरे भाइयों की तरह है, वो मेरी आज भी खड़े होकर इज़्ज़त करते हैं, सलाम करते हैं कि आज आपको अल्लाह ने एक मुकाम दिया है। तो ये मेरे लिए बड़ी ऑनर की बात है। मैंने बहुत मेहनत की है। मैंने वहाँ पे स्टैंड पे काम किया। फिर उसके बाद एक वकील साहब हैं हमारे, उनके साथ मैं असिस्टेंट रहा। फिर वो वकील साहब के साथ जब मैं असिस्टेंट रहा तो उसके बाद मैं फिर होटल में वेटर की जॉब की। मतलब जहाँ जहाँ मुझे बेहतरीन मिलता था ना, मैं जंप कर देता था। मैं कभी रुका नहीं। लोग कहते थे ना, आज मेरा एक वो उस वक्त का एक दोस्त है जो उस वक्त मैंने उसके साथ शूज़ की शॉप पे काम किया था एज ए सेलमैन। आज भी वो सेलमैन है वहाँ पे, उसका नाम अंसर है, वो हो सकता है सुन ले। वो आज भी उस पे सेलमैन है। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह कहाँ से कितने काम चेंज किए, कहाँ से होके अल्लाह ने मुझे कहाँ बिठा दिया। ये बताएं सर, आप जट हैं, जटों की तो अकड़ ही मारनी होती, जट होके इतनी मेहनत कैसे कर ली? ये आपकी बात बड़ी सही है। अक्सर लोग आपकी मुझे भी लग रहा है कि पूरे जट्टा का पुत्र होए और मेहनत करे, सानू समझ नहीं आ रहा है। अक्सर इंटरव्यू करने वाले लोगों ने यही बात की है। आपने वो नई मिसाल सुनाई, मैं सुना देता हूँ। इसमें कि जिथे जाटे उथे मत नहीं, जिथे माते थे उथे जट नहीं। तो ये बात तो सही है, लेकिन होते क्योंकि इनकी तबीयत हो जाती है अक्सर। मैं नहीं समझता कि ये ज़ातों बातों की बात है, ये तो वैसे ही कहावत बनी है। मैं ये समझता हूँ जो इंसान, मेरे उस्ताद मोहतरम कहते होते थे कि जो स्टूडेंट काम करता है वो लाइक हो जाता है, जो काम नहीं करके आता वो नालायक हो जाता है। तो ਜਿਹੜੇ ਜੱਟ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਲੜਾਈਆਂ ਕਰਨਾ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜੱਟਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਾਲਦਾ ਕਵੇ ਕਿ ਤੂੰ ਇਹ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਜੱਟ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰ ਉਹ ਨਾ ਕਰੇ। ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਵਾਲਦਾ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਕੇ ਅੱਜ मैं ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਹਾਂ। ਅੱਲਾ ने ਮੈਨੂੰ इज्जत ਦਿੱਤੀ है। ये बताएं कोई ऐसा कोई वाक़या जब आपके घर के हालात ख़राब थे तो किस तरह बिहेव था दोस्तों का, फैमिली का? ये बड़ा दिल को चुभने वाला सवाल किया है। बड़ी तकलीफ़ है इन अल्फाज के पीछे। मेरे वो रिश्तेदार जो मेरे खून का रिलेशन है, जो मेरे मामे हैं, जो मेरे चाचे हैं, जो मेरे रिश्तेदार हैं, कभी किसी ने सर पे हाथ नहीं रखा। मैं उन ख़ानदानों में से हूँ, उन बच्चों में से हूँ जिसको चाचे का प्यार बड़ी शिद्दत से चाहिए होता था, जिसको मामू का प्यार बड़ी शिद्दत से चाहिए होता था, लेकिन आज तक किसी ने सर पे हाथ नहीं रखा था कि ये गरीब हैं।
کہ ان کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں ہے. ایون کہ میرے ماموں, میں ان کا نام نہیں لوں گا لیکن ساری دنیا جانتی ہے, وہ جب چھوٹا سا تھا میں ان کے گھر جاتا تھا تو وہ مجھے کہتے تھے کہ ہمارے گھر میں قالین پڑے ہوئے گندے ہو جائیں گے, اور مار کے گھر سے نکالتے تھے, لٹرلی ڈنڈوں سے مار کے, کہ تو ایتھے نہیں آنا کہ ساڈے بچے خراب ہو جائیں گے. اور پھر میری والدہ کو میرے ماموں نے یہ کہا تھا کہ تیرے بچے میرے بچیاں دی گڈیاں دے شیشے صاف کرن گے. تے اج الحمدللہ او دن ہے, میری والدہ تے دنیا تے نہیں رہے لیکن میرے کو وہ گڈی ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ. میں نا چیز معافی مانگ کے اللہ کو کہنا کہ میرے کو انہاں دے بچیاں نالوں اچھیاں گڈیاں ہیں. اللہ دا اتنا فضل ہے میرے تے. اب آپ اتنے کامیاب وکیل ہیں, ایک کیس کے کتنے پیسے لیتے ہیں؟ میری ایک کیس کی فیس 3 لاکھ روپے سے کم از کم شروع ہوتی ہے. کم سے کم 3 لاکھ ہے اور زیادہ سے زیادہ 50 لاکھ ہے. وہ جو آپ باہر گئے تھے, باہر کا کیا قصہ ہے, باہر جا کے کیا کام کیا تھا؟ میں جب 2009 میں دبئی گیا ہوں, دبئی میں جاب کے سلسلے میں گیا تھا. میری کوالیفیکیشن کے مطابق جاب نہیں ملی تھی. پھر مجھے وہاں پہ ڈش واشنگ کی جاب کرنی پڑی ایمریٹس ایئر لائن میں, ایئرپورٹ پہ, دبئی ایئرپورٹ پہ. وہاں پہ جب میں نے جاب کی تو وہاں پہ فیشن شو ہوا ایک 2009 میں فیشن شو ہوا. اس فیشن شو میں 6000 لوگوں میں سے یہ آپ کا بھائی پہلا پاکستانی تھا جس نے وہ ٹائٹل ون کیا مسٹر EKFC فرسٹ رنر اپ کا. تو اس وقت پاکستان کا جھنڈا وہاں لہرایا. بے شک تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ آپ کے کام کی بات نہیں ہوتی, آپ کے ضمیر کی بات ہے. میں بے شک وہاں پہ ڈش واشنگ کرتا تھا لیکن اللہ کے فضل سے پورے دبئی کے میگزینز میں میری تصاویر چھپی تھیں. وہ میں آپ کو میگزین آج بھی دکھا سکتا ہوں. یہ میگزین میرے پاس پڑا ہوا ہے, تو میری اس میگزین میں تصویریں چھپی تھیں. یہ تاریخ بتا رہی ہیں کہ اللہ عزت دینے والا ہے, انسان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. آج وہ شریک جتنے بھی میرے خاندان والے ہیں آج مجھے فون اور میسج کر کے کہہ رہے ہیں کہ تو ساڈا پتر ہے گا, اور وہ لوگوں کو بتا رہے ہیں کیا ساڈا پتر ہے گا, کیا ساڈا بھرا ہے گا. تو میں صرف اللہ کی طرف دیکھ کے اللہ سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں کہ یا اللہ حقار کبھی بھی منہ سے نہ نکلوانا, میں عاجز ہوں. یہ آج چیزیں میرے پاس ہیں کل نہیں ہوں گی. یہی بات. مجھے آپ یہ بتائیں کب سے یہ آپ کے حالات چینج ہوئے ہیں, کتنی دیر ہو گئی ہے؟ میرے حالات چینج ہوئے یہ 2022 کے جنوری سے حالات چینج شروع ہوئے. کیا کوئی ایسا کام کیا, کس وجہ سے حالات چینج ہوئے؟ میں اسپیشلی نا اسنیک پہ اور ٹک ٹاک کے اوپر میں بلیک میلنگ کے اوپر بہت زیادہ کام کرتا ہوں. میرا ایکچولی جو ٹرینڈ بنا ہے وہ بلیک میلرز کے خلاف جو ایکشن لینا ہے نا, اس وجہ سے بنا ہے کہ جو لڑکیوں کو بلیک میل کرتے ہیں ان کی تصاویر, ان کی ویڈیوز کے اوپر. تو میں اتنے فیمس, جی میں اس کام سے فیمس ہوں. اور اکثر لوگوں کی جو پراپرٹیز ہوتی ہیں وہ ناجائز قابض لوگ قبضہ کر لیتے ہیں. تو ہمارا ایک گروپ ہے پورا لاہور افیکٹو گروپ آف لاہور, میں اس کا سیکرٹری جنرل بھی ہوں. تو ہم الحمدللہ وہ قبضہ جو ہے نا جتنا بھی لمبا ہو, جتنے مرضی کیسز ہوں, ہم اس کو جس کا حق ہوتا ہے نا اس کو دلوا دیتے ہیں قانون کے رستے سے, قانون کے ذریعے. میں کہوں تو آپ کا دبنگ ایڈوکیٹ کہلائیں گے آپ. اب آپ کہہ لیں تو میں کیا کہہ سکتا ہوں, یہ تو اللہ کی دین ہے کہ جب ہم کورٹ میں پیش ہوتے ہیں تو ہم اپنے اچھا وکیل وہی ہے جو اپنے کلائنٹ کی بات جج صاحب کے سامنے, قانون کے سامنے رکھ دے اور وہ اس کو انصاف دلا دے. یہ بات ہے. آپ کے کمرے میں بڑی تصویر لگی ہوئی عمران خان صاحب کی. عمران خان صاحب کے آپ فین ہیں کیا؟ میں عمران خان صاحب کا فین 2006 سے ہوں. خان صاحب کی مجھے 1-2 باتیں ہیں جو بہت پسند ہیں جنہوں نے آج تک مجھے اپنا گرویدہ بنایا ہے. خان صاحب کی وہ بات ہے کہ نیت اور کوشش انسان کے ہاتھ میں ہے, کامیابی اللہ دیتا ہے. اس کوٹیشن پہ عمل کرتے ہوئے سب سے بڑی مثال میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں کہ نیت اور کوشش رکھی تھی. ایک غریب گھرانے کا لڑکا ہوں, کرائے کے گھروں میں رہتے تھے, بڑی مشکلات دیکھی ہیں زندگی میں, بہت کچھ فیس کیا ہے. آج اللہ نے وہ عزت دی ہے کہ ایک عام آدمی سوچ نہیں سکتا. لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے جو لوگ کام نہیں کرتے, کہتے کام ہے ہی نہیں, کام مل نہیں رہا, ان کے لیے کیا میسج ہے؟ ویلے بیٹھے ہوئے جو لوگوں کے لیے یہی میسج ہے. جو لوگ کہتے ہیں نا ویلے, جو یہاں ویلے ہیں نا وہ باہر کے ملک جا کے بھی ویلے ہیں. اکثر لوگ سمجھتے ہیں ایسے یورپ چلے جائیں گے پیسے کما لیں گے. نہیں, محنت جو پاکستان میں کرے گا نا وہ کامیاب ہوگا. اور یہ نہ سوچیں کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں جیب میں, مثال کے طور پہ کاروبار کرنا ہے تو پیسے نہیں ہیں جی, چاچے نو کیا, مامے نو کیا, کسی نے نہیں کی. نہیں, میں وہ وائی شخصیت آپ کے سامنے بیٹھی ہوں. کسی چاچے, کسی مامے, کسی تائے, کسی نے سپورٹ نہیں کیا. ایون کہ میرے پیرنٹس نے بھی, مطلب میری والدہ چلی گئی, میرے والد صاحب نے بھی سپورٹ نہیں کیا. والد صاحب نے کہا خود ہی کرنا ہے, تو یہ خود ہی یہاں تک پہنچا ہوں. والدہ کے والدین کی دعائیں ہیں, خود یہاں پہ پہنچا ہوں. تو میں آپ سب کو یہی پیغام دینا چاہوں گا, محنت کریں اور لگے رہیں, نیت اور کوشش کے ساتھ لگے رہیں. کامیابی کی گارنٹی اللہ کی ہے. بے شک دیر ہو سکتی ہے, اس کے گھر میں دیر ہے لیکن اندھیر نہیں ہے. تو یہ ذہن میں رکھیں, کامیابی ضرور ملے گی. سیاسی سوال کروں گا کہ عمران خان کے خلاف گرفتاری کا آرڈر جو جاری کیے گئے, کیا چل رہے ہیں ملک کے حالات کے, کہتے ہیں گرفتار کرنا ہے پھر کرتے بھی نہیں ہیں, اس کے بارے میں ذرا رہنمائی کریں. جی میں آپ کو بتاتا ہوں, آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کے جو خلاف ریفرنس تھا, وہ جو شو کاز نوٹس کا آرڈر تھا, وہ خارج کر دیا ہے. کیونکہ عمران خان ایک ایسا شخص ہے جو اپنے آپ کو عاجز سمجھتا ہے, جو ایک میجسٹریٹ کے کوئی الفاظ اس کے منہ سے نکل جاتے ہیں, ہمارے بھی انسان غلطیوں کا پتلا ہے,
تو وہ نکل گئے تو خان صاحب خود اس کی کورٹ میں جا کے معافی مانگ رہے ہیں کہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں معافی مانگنے والا کوئی نیچے نہیں گر جاتا، لیکن جو معاف کر دینے والا ہوتا ہے نا اس کا دل بہت بڑا ہوتا ہے. تو یہ پاکستان کا قانون تھا، اگر خان صاحب سے ہوئی تھی انہوں نے ایکسکیوز کر لیا اور آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے خارج کر دیا. تو یہ اخلاقیات کی بات ہے. یہ لیڈر نے یہ ایک لیڈر ہوتا ہے جو سکھاتا ہے. جو عمران خان کو فالو کر رہے ہیں سارے وہ یہ اس چیز کو سیکھ رہے ہیں. ہم نے بھی سیکھا ہے کہ غلطی ہو جائے تو معافی مانگ لو، بجائے اس کے کہ نہیں تو میں کڈی تے جو کر لا کرنا. یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ آپ نے سنی ہے فیصل صاحب کی باتیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ جو انسان محنت و لگن سے کام کرتا رہتا ہے وہ ضرور کامیاب ہو جاتا ہے. اگر کسی نے کامیاب ہونا تو میں تو یہی کہوں گا کہ فیصل بھائی کو دیکھے اور ضرور کامیاب ہوگا. اسی ویڈیو کے ساتھ اپنے میزبان احسن منیر کو دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے ڈیلی سٹوری. اللہ حافظ.